بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، میں ہوں محمد عاشق، سینئر سائنٹسٹ اگرانومی، ایوب ریسرچ، فیصل آباد. تو آج کی ویڈیو میں یہ بتاتا ہوں کہ کون سی سلفر بہتر ہے. دیکھیں، ہر کمپنی کے پاس سلفر موجود ہے. کسی کے پاس ڈی ایف فارمولیشن میں، ڈبلیو پی فارمولیشن میں، بعض وہ بینٹونائٹ سلفر ہی بیچتے جا رہے ہیں، پولی سلفائڈ کی صورت میں، کیلشیم پولی سلفائڈ یا پوٹاشیم پولی سلفائڈ ہے، کوئی تھائیوویٹ کے نام سے سنجنٹا کی پروڈکٹ ہے، سٹولن کے نام سے سوات ایگرو کی، کیومولس جو ہے یہ ایف ایم سی کی، اسی طرح اور بھی. دیکھیں، یہ ساری سلفر جو ہے نا، سلفر کا استعمال تو ضروری ہو چکا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں کہ جو ڈی ایف فارمولیشن ہے، ڈی ایف فارمولیشن از مور ریڈیلی اویلیبل دین ڈبلیو پی فارمولیشن یا ایلیمنٹل سلفر. بعض دور دراز دیہاتوں میں جو ہے نا، وہ 90% والی وہ بینٹونائٹ سلفر وہ بیچتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیکھو بھی، جو ایف ایم سی کی کیومولس ہے وہ 80% ہے، یہ دیکھیں یہ 90% ہے اور اس کی قیمت بھی کم ہے. تو وہ اصل میں جو ایلیمنٹل سلفر ہے وہ اتنی آسانی سے وہ دستیاب نہیں ہوتی، جبکہ اس کو باریک کر کے، ڈی ایف فارمولیشن کو باریک کر کے اس طرح کا بنایا گیا ہوتا ہے کہ یہ ریڈیلی اویلیبل ہوتی ہیں. اس کی 1-2 کلو گرام بھی وہ رزلٹ دیتی ہے جو کہ ایلیمنٹل سلفر کا 10 کلو بھی وہ رزلٹ نہیں دے سکتی. اب آ گیا تو دو ٹوک یہ بتایا جائے کہ کون سی سلفر بہتر ہے. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جو ڈی ایف فارمولیشن ہیں وہ ڈبلیو پی فارمولیشن کے مقابلے میں بہتر ہیں. اب یہ جو تھائیوویٹ ہے سنجنٹا کی، یہ ڈبلیو پی فارمولیشن میں ہے اور بھی کمپنیز کے پاس ہے، ان کے مقابلے میں سوات ایگرو کی سٹولن 80 ڈی ایف، وہ بھی 80 ہے، ڈبلیو پی جو ہے نا وہ بھی 80 ہیں، لیکن ڈی ایف فارمولیشن جو ہے وہ زیادہ ریڈیلی اویلیبل ہے. ایک تو یہ بات طے ہو گئی. دوسرا آ گیا کہ اب ان کی سالوبلٹی کے مسائل ہیں، ڈالنا کب چاہیے ان کو، کس وقت ڈالنا چاہیے. یہ دیکھیں، سب سے بہتر تو یہی ہے کہ ایلیمنٹل سلفر ڈالنی ہے تو بجائی کے وقت ہی آپ 10 کلو فی ایکڑ کے حساب سے یہ ایسے روٹین بنا لیں جس طرح کہ ہم نے باقی کھادوں کی روٹین بنائی ہوئی ہے کہ فاسفورس اور پوٹاش جو ڈالتے ہیں تو یہ جو ہے نا سلفر 10 کلو یہ ڈال دی جائے. تو دوسرا یہ کہ مختلف فصلوں میں اس کی ضرورت جو ہے نا مختلف اوقات بھی ہوتی ہے. لہسن پیاز میں آپ دیکھیں، اس کو جب پوری طرح گرو کرو، اس کے 8 سے 10 پتے ہو جاتے ہیں، اس وقت سلفر استعمال کی جائے تو کراپ جو ہے نا وہ بہتر ہوتی ہے. تو اب ضرورت ثمر کی ہے کہ این پی کے اکیلا استعمال کرنے کی بجائے این پی کے ایس، اس طرح کی کوئی 4 ایلیمنٹس پہ مشتمل جو ہے کھاد جو ہے نا، یہ اینگرو ہے، فاطمہ ہے، فوجی فرٹیلائزر والے ہیں، یہ اگر مارکیٹنگ کریں تو یہ سب سے بہتر اور آسان سستی دستیاب ہو سکتی ہے. اب کیومولس اور جیسا کہ میں نے کہا کہ سٹولن، ان کی قیمت 1000 روپے سے زیادہ ہے، تو یہ مفت میں میرا مطلب ڈالنی پڑ جائے. باہر کیف جن کی زمینوں میں پرابلم ہے، اگاؤ کے تھوڑے بہت مسائل ہیں، فصل گروتھ اچھی نہیں کرتی، وہ اگر ان کے لیے تو اس کا استعمال ضروری ہے. جن کی زمینیں صحت مند ہیں ان کے لیے سلفر کی کوئی بھی قسم جو ہے نا وہ ڈالنی ضروری نہیں ہے.